बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। यूट्यूब पर, फेसबुक पर आप मुझे देख रहे हैं। मैं तारिक मतीन हूं और इस वीडियो में जो ज़बरदस्त बदलती हुई सियासी सूरत हाल है उसकी तो मैं आपसे बात करूंगा कि पहुंचा वहीं पे लोटा जहां उसका काम था, और ये लड़ाई अभी मजीद आगे बढ़ेगी, ख़त्म नहीं हुई है। हमें खुश होने की ज़रूरत नहीं है कि लोटे ठिकाने लग गए हैं, क्योंकि काम अभी बाकी है। लेकिन सबसे पहले मैं आपको बताऊं, मैंने अपनी गुज़श्ता वीडियो जिसमें मैंने आगा बदियुज़्ज़मा साहब की, उनके साहबजादे आगा मोहम्मद की बात की थी, जामिया अरबिया ज़ियाउल उलूम की बात की थी, उसे प्राइवेट कर दिया है क्योंकि मुझे हुक्म मिला था। और मैं आपको एक बार फिर सिर्फ इतना बताना चाहूँगा कि जामिया अरबिया ज़ियाउल उलूम में दाखिले जारी हैं। ये दाखिले जारी हैं इस्लामिक नॉलेज के लिए, तालीम के लिए, और ये एक बहुत ज़बरदस्त इंस्टीट्यूट है बहरिया टाउन कराची के दरवाजे के साथ। और इस इंस्टीट्यूट में जिसे आगा बदियुज़्ज़मा साहब जो हैं वो चला रहे हैं, उनकी टीम चला रही है। अगर आप अपने बच्चों को, अपने प्यारों को भेजना चाहते हैं तो इनका कॉन्टैक्ट नंबर है 0300 244 9002। और इनके यहाँ जो कंटेम्प्रेरी एजुकेशन है वो भी, और जो इस्लामिक एजुकेशन है वो भी मिलेगी। और ये टीम जिससे मैं खुद मिला हूं, बहुत ज़बरदस्त टीम है और आप इस पर मुकम्मल भरोसा कर सकते हैं। इंशाअल्लाह आप मायूस नहीं होंगे। इसके बाद आगे बढ़ के मैं आपको बताऊं कि इस वक्त जो हमारे सामने सिचुएशन है जिसमें 25 लोटे पंजाब असेंबली के 25 लोटे फारिग कर दिए गए हैं। इन 25 लोटों के फारिग होने के बाद यह कहा जा रहा है कि काम पंजाब हुकूमत का खत्म हो गया, काम उतर गया, पंजाब हुकूमत फारिग हो गई। ऐसा नहीं है, ऐसा नहीं है, क्योंकि जो पंजाब हुकूमत है इसके बारे में मरियम नवाज शरीफ ने क्या कहा है ये मैं आपको बाद में बताऊंगा। लेकिन पहले आपको बताऊं कि मैंने आपसे क्यों कहा खुश होने की जरूरत नहीं है। क्योंकि देखिए, अगर हम ये समझने कि वो इलेक्शन कमीशन जिस पे इमरान खान साहब बार बार एतराज कर रहे हैं, जिस पे असद उमर साहब कह रहे हैं हमारा जीरो कॉन्फिडेंस है, वो इलेक्शन कमीशन ऐसा फैसला कर गया कि लोग ये पूछ रहे हैं कि हाँ भाई, अब इलेक्शन कमीशन पे एतमाद है या नहीं। इस इलेक्शन कमीशन पे आप लोग हमला कर रहे थे, इस इलेक्शन कमीशन को निशाना बना रहे थे। इस इलेक्शन कमीशन ने वो फैसला दे दिया है कि आप सब जुमा मुबारक कह रहे हैं, आप सब कह रहे हैं पहुंचा वहीं पे लोटा जहां उसका मकाम था। तो अब कॉन्फिडेंस का क्या हाल है? तो मैं आपको बताऊं, ये जो इलेक्शन कमीशन ने ये फैसला किया है, ये फैसला इलेक्शन कमीशन ने ऐसे ही नहीं किया। इलेक्शन कमीशन ने बार बार महफूज फैसला आगे बढ़ाया, कॉज लिस्ट से हटाया, सुनाने जा रहा था इलेक्शन कमीशन ये फैसला। लेकिन फिर सुप्रीम कोर्ट की जानिब से जब यह बता दिया गया कि लोटों के वोट काउंट नहीं होंगे, तो उसके बाद इलेक्शन कमीशन ने मजबूर होकर एक और दूसरा बिल्कुल आखिरी रोज यह फैसला दिया है। इस फैसले के हवाले से अगर कोई यह कहता है कि अब इलेक्शन कमीशन को कबूल कर लेना चाहिए इमरान खान साहब को, तो यह गलती नहीं करनी चाहिए। चीफ इलेक्शन कमिश्नर को कबूल नहीं करना चाहिए। उनके इस्तीफे के लिए दबाव न सिर्फ बरकरार रखना चाहिए बल्कि और बढ़ाना चाहिए। यह बैलेंसिंग एक्ट भी हो सकता है और यह मजबूर तरीन हालात में किया गया फैसला है। सुप्रीम कोर्ट के फैसले का इसमें रिफ्लेक्शन है, यह हमें साफ तौर पर नजर आ रहा है। तो इलेक्शन कमीशन इंपोर्टेड हुकूमत के साथ नामंजूर, इमरान खान साहब का फैसला बरकरार रहना चाहिए। उनकी टीम को यह लड़ाई अभी बाकी है, यह लड़ाई लड़नी है। उसके बाद मरियम औरंगजेब साहिबा ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की। मरियम नवाज शरीफ साहिबा ने ट्विटर का रुख किया और बताया कि शेर पंजाब में अब भी हुक्मरान रहेगा। और उन्होंने यह कहा कि पंजाबी फरा गोगी लिखकर जो है वो खड़े हुए हैं साथ। एक तो यह लिसानियत पर मबनी सियासत मियां नवाज शरीफ से मरियम नवाज शरीफ तक मुसलसल पीएमएलएन ने की है। ये लोग जाग पंजाबी जाग तेरू पगनू लगे दाग से शुरू होते हैं और अब यहां तक आए हैं। इन्होंने हमेशा यही किया है। मरियम नवाज शरीफ साहिबा के इस पैगाम के बाद ट्विटर पे, जो मैं आपको स्क्रीनशॉट दिखा रहा हूं, ट्विटर पे लोगों ने उनको बताया है कि आप नफरत और लिसानियत पर मबनी ये सियासत करें, लेकिन हम ये सियासत नहीं करना चाहते, पाकिस्तान ये सियासत नहीं करना चाहता। इमरान खान ने कभी ये सियासत नहीं की है जो मरियम नवाज शरीफ कर रही हैं। इन लोगों ने हमेशा पंजाब गार्ड, पंजाबी गार्ड खेला। आसिफ अली जरदारी ने हमेशा सिंध गार्ड खेला, क्योंकि ये लोग ये वोट हासिल करते हैं और इख्तिदार में आते हैं। पंजाब का वोट, इतनी बड़ी आबादी है, इतनी बड़ी तादाद में यहां से सीटें हैं
کہ آپ یہ پنجاب کا ووٹ جیتیں اور جیت کے مرکز میں حکومت بنائیں، یہ آسان کام ہے، اس لیے میاں برادران کا تمام فوکس بھی پنجاب پہ ہوتا ہے، یہ جیت کے کام بھی صرف پنجاب میں کرواتے ہیں اور اس کے بعد یہ پنجاب کارڈ پر ہی اپنی تمام تر سیاست کرتے ہیں۔ ان کی جانب سے یہ سلسلہ کبھی بھی ختم نہیں ہوا ہے۔ تو ایک ان لوگوں کے پاس جو ہے یہ پنجاب کارڈ کھیلنے کے سوا کچھ ہے نہیں، اور الیکشن کمیشن نے فیصلہ مجبور حالات میں کیا ہے۔ اس کے بعد الیکشن کا ماحول تو بن رہا ہے، لیکن یہ جو امپورٹڈ حکمران ہیں یہ دھاندلی کی پوری تیاری کر رہے ہیں۔ لندن سے بھی خبر آ رہی ہے، میاں نواز شریف نے سگنل دے دیا کہ الیکشن کی طرف جائیں۔ اسحاق ڈار نے میاں نواز شریف کا یہ پیغام بھی آگے بڑھا دیا۔ یہ لوگ پہلے سے کہہ رہے تھے، اور یہ جو حالات ہیں جن میں معیشت ان کے ہاتھوں سے ریت کی طرح پھسل رہی ہے، قیمتیں ان سے کنٹرول نہیں ہو رہی، مہنگائی بڑھتی چلی جا رہی ہے، جتنا روپیہ گر رہا ہے حکومت نظروں سے اس سے زیادہ گر رہی ہے، ان حالات میں نواز شریف نے یہ کہا ہے کہ ہم انتخابات کی طرف جائیں گے، لیکن دو کام کر کے۔ اب یہ جو دو کام ہیں، یہ دو کام یہ لوگ بعد میں کریں گے، پہلے ایک کام کر چکے یہ لوگ۔ راجہ ریاض کو قومی اسمبلی میں قائد حزب اختلاف بنا دیا گیا، نور عالم خان پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کے چیئرمین۔ کرنا کیا ہے؟ کرنا یہ ہے کہ یہ جو انتخابات کی طرف جا رہے ہیں، صاف نظر آ رہا ہے کہ عمران خان نے ان لوگوں کو مجبور کیا ہے اپنی بھرپور عوامی طاقت کے مظاہرے کے ساتھ۔ تو اب یہ لوگ انتخابات کی طرف تو جا رہے ہیں، لیکن راجہ ریاض کے ساتھ مل کر کام کیا جائے گا نگراں سیٹ اپ کا۔ اپوزیشن اور حکومت کے درمیان اس سلسلے میں مشاورت ہوتی ہے، تو اس مشاورت کے لیے راجہ ریاض کے ساتھ مل کر کام کیا جائے گا۔ وہ راجہ ریاض جو پہلے ہی سب سے بڑا لوٹا ہے، اس کے ساتھ مل کر یہ کام ہوگا۔ دوسرا نور عالم خان، لوٹا ایک اور، جس کو ہوٹل میں لوگوں نے اور اس کے حلقے میں لوگوں نے بتا دیا کہ وہ کیا ہے، اسے پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کا چیئرمین بنایا گیا ہے۔ یہ پوری دھاندلی کی تیاری کریں۔ دو کام، ایک ہوگا انتخابی اصلاحات کا کام، یہ لوگ اوورسیز پاکستانیوں کے ووٹ پر حملہ آور ہوں گے، تو صاف نظر آ گیا تھا۔ الیکٹرونک ووٹنگ سسٹم جو ہے اس پر بھی حملہ آور ہونے کی ان کی پوری تیاری ہے، اور انتخابی حد بندیوں میں بھی یہ لوگ الیکشن کمیشن کے ساتھ مل کر پاکستان تحریک انصاف کو مارنے کی کوشش کریں گے۔ ایسی کوشش انہوں نے کی تھی ایاز صادق کے لاہور میں انتخاب کے موقع پر، اور تب علیم خان پاکستان تحریک انصاف کے کینڈیڈیٹ تھے، اب وہ بھی الحمدللہ کہہ رہے ہیں۔ تو یہ ان لوگوں کی تیاری ہے، اور ساتھ میں انہوں نے جو ہے جو آج ختم ہو رہا تھا اجلاس قومی اسمبلی کا، اس اجلاس کو آگے بڑھا لیا ہے۔ تو یہ اگلے 5-6 روز میں یہ کام اجلت میں کر کے جان چھڑا کے پھر انتخابات کی طرف جانا چاہتے ہیں، نگران سیٹ اپ کی طرف جانا چاہتے ہیں۔ اس سلسلے میں انہوں نے لندن میں مشاورت مکمل کر لی ہے اور اتحادیوں سے صلاح مشورے بھی کر لیے ہیں۔ تو یہ ان لوگوں کی صورتحال ہے۔ نوٹوں کو شکست عمران خان نے دے دی۔ عمران خان وہ لیڈر ہے جس نے خیبر پختونخوا میں بھی جتنے لوٹے تھے انتخابات سے پہلے اپنی جماعت سے نکال کے باہر پھینک دیے تھے، اور اب بھی یہ صورتحال ہمارے سامنے ہے۔ ہوا کیوں ہے یہ سب کچھ آپ کو صاف طور پر نظر آئے گا۔ آپ خورشید شاہ کا بیان کل جیو نیوز پر دیکھ لیں، جس میں انہوں نے کہا کہ ہمیں مجبور نہ کریں الیکشن کی طرف جانے پر، ہمیں سہارا دیں، ہمیں حکومت کرنے دیں، اگلے 1.5 سال حکومت کرنے دیں۔ اور فضل الرحمان نے کل کراچی کے جلسے میں یہ کہا کہ عدالت کو مخاطب کر کے اس لینگویج میں کہ اگر آنا ہے ایگزیکٹو کے اختیارات استعمال کرنے تو آ جاؤ، حکومت سنبھال لو، الیکشن لڑ لو۔ یہ عدالت کے بارے میں فضل الرحمان کی زبان تھی۔ یہ اس لیے ہوا ہے کہ ان لوگوں سے ایک حکومت نہیں چل رہی تھی، دوسرا یہ کندھا ڈھونڈ رہے تھے۔ چینی کی قیمت، یہ باقی پیٹرول کی قیمت، بجلی کی قیمت، ان سب کے لیے بھی کندھا ڈھونڈ رہے تھے، اور یہ اسٹیبلشمنٹ کا کندھا استعمال کر کے یہ فیصلے کرنا چاہتے تھے۔ اسی لیے لوگ کہتے ہیں کہ جنہیں پیٹرول کی قیمت بڑھانے کے لیے اسٹیبلشمنٹ کا سہارا درکار ہے، وہ کہتے ہیں کہ ایٹمی دھماکے ہم نے کیے تھے۔ انہیں وہ کندھا نہیں ملا، اور پھر اس کے بعد یہ صاف طور پر نظر آنے لگا کہ امپورٹڈ حکمران مکمل طور پر فارغ ہو گئے ہیں، اور اس تمام سچویشن میں ایک شخص ایمرج کر رہا ہے ایز دی ونر، وہ ہے عمران خان۔ اب وہ عمران خان جو ہیں آج کی دوسرے بڑے فیصلے کی طرف جانے والے ہیں۔ پہلا بڑا فیصلہ الیکشن کمیشن آف پاکستان سے لوٹوں کی فراغت کی صورت میں ہمارے سامنے آ گیا، اور یہ مجبور فیصلہ یاد رکھیے گا۔ دوسرا بڑا فیصلہ آج عمران خان کر رہے ہیں، اور عمران خان اپنے جلسوں کی میراتھن کے نقطہ اختتام پر اب اسلام آباد لانگ مارچ کی تاریخ دینے جا رہے ہیں۔ ممکن ہے کہ اس لانگ مارچ کی ضرورت نہ پڑے اور عمران خان ایک بڑا جلسہ یوم تشکر کا کریں، کیونکہ یہ لوگ کسی بھی لمحے
آپ جان چھڑا کر ہاتھ اٹھا کر یہ ہار ماننے کا اعلان کر سکتے ہیں اور یہ کہہ سکتے ہیں کہ ہم سے نہ ہو پائے گا. ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلے ویلاگ میں.